حلقہ اسمبلی کاروان کے علاقے گولکنڈا میں واقع ایک شادی خانہ میں اتوار کے روز الیکشن سے متعلق شعور بیداری پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس شعور بیداری پروگرام میں مختلف مساجد کے آئمہ مؤذنین اور خطیب حضرات نے شرکت کی۔ اس پروگرام میں مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کوثر محی الدین، مولانا اولیاء حسینی مرتضی پاشا، مولانا خاری سید متین علی شاہ خادری، متعلقہ کارپوریٹرز اور دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مولانا سید متین علی شاہ خادری نے ووٹ کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور آئمہ و مؤذنین اور خطیب حضرات سے اپیل کی کہ وہ عوام کو ووٹ کی اہمیت سمجھائیں۔ اس دوران انہوں نے عوام سے اپنے ووٹ کو صحیح استعمال کرنے کی تلقین کرتے ہوئے مجلس کو اپنا ووٹ دینے کی اپیل کی۔